बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। ख़वातीन और हज़रात, हम जानते हैं शरह सूद में गुज़िश्ता रोज़ जो इजाफा किया गया 100 बेसिस पॉइंट्स का, उसके बाद बिज़नेस कम्यूनिटी काफ़ी परेशान, इकॉनमी के ऊपर बड़ी बातें हो रही हैं। ईरान अमेरिका जंग ने पहले ही कई असरात मुरतब किए हैं, पेट्रोल गैस की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, महंगाई, अशिया खुरनोश, फर्टिलाइज़र सेक्टर, पावर सेक्टर, कहाँ से शुरू करें, कहाँ ख़त्म करें। लेकिन एक बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जो आज की खबर भी है, इंपॉर्टेंट भी है। इकनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी का इजलास हुआ है, इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का, और उसके अंदर वज़ीर ख़जाना साहब ने अपने इत्मीनान का इजहार किया है कि मुल्क तरक्की की तरफ बढ़ रहा है, हमारी मईशत तरक्की की तरफ गामज़न है और हमारे शरह नमू 4% तक होगी, GDP ग्रोथ रेट। साथ साथ ये भी कहा गया है कि ये कहा गया है कि जो सऊदी अरब से $3 बिलियन आए हैं, उसके बाद हमें मज़ीद कोई और कर्ज लेने की, मदद लेने की फ़ौरी ज़रूरत नहीं है। पैंडा बॉन्ड्स का इजरा किया जाएगा $250 मिलियन का, चाइना में ऑफकोर्स हम ये जानते हैं काफ़ी पुराना प्लान था। लेकिन साथ साथ जो मंजूरियाँ दी गई हैं इस इत्तेहादी राब्ता कमेटी के इजलास है, वो आपके सामने रखना चाहूँगा। कमेटी ने बताया कैनबिस कंट्रोल एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी के लिए 10 करोड़ रुपए की ग्रांट की मंजूरी दी गई है। यकीनन कैनबिस कंट्रोल अथॉरिटी इमरान खान के दौर में बनी थी, अब से वो कुछ काम खास कर नहीं पाई है, कोई रिजल्ट्स नहीं है, लेकिन फिर भी उनको ग्रांट्स दी जा रही हैं। ECC ने हॉकी टीम के वर्ल्ड कप को क्वालिफाई करने पर 3 करोड़ रुपए इनामात की मंजूरी दी है। क्रिकेट में जब इनामात दिए जाते हैं तब तो मंजूरी नहीं होती है, लेकिन हॉकी के इनामात के लिए मंजूरी दी जा रही है। ECC ने नैब में डिजिटल ट्रांसफ़र मशीन और मिशन और AI सिस्टम के लिए 37 करोड़ 20 लाख रुपए की मंजूरी दी है। साथ साथ PIA होल्डिंग कंपनी के लिए तकरीबन 6 अरब रुपए की मंजूरी दी गई है। वो PIA जो हमने तकरीबन 10 अरब में फ़रोख्त कर दी थी, उसकी जो होल्डिंग कंपनी थी जिसके अंदर हमने सारे कर्जे पार्क कर दिए थे, और उसके लिए भी 6 अरब रुपए देना ज़रूरी है ताकि कर्ज़ों की सूद की अदायगियाँ और तनख्वाहें जा सकें। बलूचिस्तान में तैनात अफसरान के लिए खुसूसी मुराती पैकेज के तहत 31 करोड़ रुपए से ज़ायद की मंजूरी दी गई है। इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ने जबरी मुशक्क़त के जरिए तैयार करदा अशिया की दरामद इम्पोर्ट पर पाबंदी का फैसला कर लिया है। बहुत अच्छा फैसला है। इजलास में गाड़ी और ऑटो पार्ट्स की मरम्मत के बाद दोबारा बरामद किए पायलट प्रोजेक्ट की मंजूरी भी दी गई है। ये भी कहा गया कि ECC ने ग्वादर और डोंकी स्लॉटर हाउस से गधे के गोश्त और खालों के बरामद के हवाले से तजावीज़ मंजूर कर लिए हैं। ओवरऑल इकॉनमी का अगर हम जायज़ा लें तो मईशत मुश्किल में है। हम ये इसलिए कह रहे हैं कि इस 21 साल की बुलंद तरीन बेरोज़गारी है, महंगाई अपनी जगह पे, गुर्बत, आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे है, इन्वेस्टमेंट्स आ नहीं रही हैं, मार्केट्स पे प्रेशर है। हमारे हुक्मरान ये खुद बता चुके हैं कि $100 अरब पिछले 3 सालों में मुल्क से बाहर जा चुका है। $100 अरब, आई रिपीट। एंड स्टिल आवर मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस एंड देयर टीम इज़ कन्विंस्ड कि हमारी इकॉनमी इज़ इन द राइट डायरेक्शन। लेकिन आम आदमी सोच रहा है कि क्या वाकई ये सच कह रहे हैं, क्योंकि हम बिजली के नंबर्स भी देखें तो मालूम पड़ गया है कि गैस नहीं आ रही, गैस की शॉर्टेज हो गई है, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि पावर सेक्टर में जो पावर प्लांट्स गैस से चल रहे थे उनको बंद कर दिया गया है। 700 मिलियन क्यूबिक फिट पर इस वक्त गैस की सप्लाई आ गई है, जो जंग के पहले रोज़ 1200 मिलियन क्यूबिक फिट पर थी। शॉर्टफॉल 600 मिलियन क्यूबिक फिट से तजावुज़ कर गया है, जिसकी वजह से बिजली की लोड शेडिंग, परेशानियां बढ़ेंगी। इसके अलावा प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे, जानते हैं इमरान खान साहब को चौथी इंजेक्शन लगी है आंख में, उनकी आंख की तकलीफ का इलाज किया जा रहा है और ट्रीटमेंट की जा रही है। काफ़ी वक्त से हमने सिचुएशन को डिस्कस नहीं किया, स्पेशली अमेरिका ईरान जंग के बाद से इमरान खान साहब का जिक्र काफ़ी कम हो रहा था, तो इसलिए हमने आज सोचा कि इसके ऊपर भी आज बात की जाए। गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा विदाउट एनी फर्दर डिले। मेरे साथ मेरे मौजूद मेहमान मौजूद हैं, उनका तारुफ करवाऊँ। मेरे साथ मौजूद हैं रज़ा हारून साहब, पाकिस्तान के नामवर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करें। रज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अमजद अली खान नियाज़ी साहब, वो भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। नियाज़ी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। और मेरे साथ मौजूद हैं बिजनेस कम्युनिटी के रहनुमा, फॉर्मर प्रेसिडेंट KCCI जावेद बलवानी साहब। अस्सलाम वालेकुम बलवानी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। बलवानी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। ये बताइए कि हमारे वज़ीर ख़जाना तो बड़े मुतमईन हैं कि हमारी GDP ग्रोथ रेट टारगेट पर है, 4% हम अचीव करेंगे, मईशत सही राह पे जा रही है, तरक्की की राह पर हम गामज़न हैं। काफ़ी साल उनको हो गए हैं, कई सालों से वो ये बातें कर रहे हैं, लेकिन लोग इन बातों को हज़म नहीं कर पा रहे हैं। बिजली की सूरत हाल, पेट्रोल की सूरत हाल, गैस की सूरत हाल, अशिया खुरनोश, महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत, कहाँ से शुरू करें, कहाँ ख़त्म करें। जावेद बलवानी साहब, आपकी नज़र में पाकिस्तान की मईशत किस राह पर है, और जो हमारे वज़ीर ख़जाना साहब मुत्तमईन और इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं, क्या आपकी नज़र में वो दुरुस्त है? जावेद बलवानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अगर मईशत सही उस पर होती तो आज हम हाथ नहीं फैलाते कि दुनिया के आगे। जब दुनिया के आगे हाथ फैलाना पड़ता है, इसका मतलब क्या है कि हमारी पोजीशन सही नहीं है। ये तो सीधी दो टोक बात है, सबको समझ में आती है कि आदमी जब किसी से बोरो करता है, जब उसकी हालत पतली होती है।
तो पाकिस्तान की हालत पतली ज़रूर है, और पाकिस्तान में सब मसले हैं जो आपने गिनाए। बिजली का ही मसला है, सबसे महंगी बिजली है, मगर फिर भी लोड शेडिंग है हमारे रीजन में। बल्कि मैं समझता हूँ दुनिया में कोई मुल्क में इतनी महंगी बिजली नहीं होगी। तो जो चार्जेस हमसे यहाँ लिए जाते हैं दुनिया में के नहीं लिए जाते, कैपेसिटी पेमेंट भी हमसे लिए जाते हैं। इस तरह गैस की भी लोड शेडिंग है यहाँ। इस तरह पानी भी आपको नहीं मिलता, टैंकर से मिलता है। इंटरेस्ट रेट भी सबसे ज़्यादा है। फिर आप एक्सपोर्टर्स के साथ तो ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट की और एक्सपोर्टर्स की बाकायदा वॉर चल रही है, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस कम करने की और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए। गवर्नमेंट ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है उसको ख़त्म कर रही है, और एक्सपोर्टर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए सारा दिन कोशिशें करता है। इस तरह कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए सारा दिन एक्सपोर्टर कोशिशें कर रहा है। लोगों ने अब बात बिजली की अपनी बनानी शुरू कर दी है, बिजली के रेट ज़्यादा होने की वजह से। अच्छा, फिर रिफंड, मसला ये है कि एक्सपोर्टर्स के रिफंड भी नहीं देते। अच्छा, टैक्स रेट अगर देखें तो टैक्स रेट भी जो है पूरे रीजन में पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा है। बल्कि यह हाल है कि यहाँ जो इंडिविजुअल काम शुरू करता है, प्रोप्राइटरशिप, न्यू कमर, उसके टैक्स तो कॉर्पोरेट से भी ज़्यादा है। तो ये सब चीज़ें इतनी ख़राब है, और इसके बाद अगर फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे हैं कि हम सही रुख पे जा रहे हैं, तो ये तो अगर हम सब आंखें बंद कर लेंगे तो हमें ऐसा। आपने किसी और मुल्क का पासपोर्ट लिया है? को पोर्चुगल का 4600 ब्यूरोक्रेट्स है जो ले चुके हैं, आपने लिया है सर? ना, हमने तो पैदा यहाँ हुए हैं, मरना भी यही है, चाहे कुछ भी इस मुल्क का हाल हो जाए। और जो बाहर पैसे गए हैं वो आपने खुद ही कह दिया, जिन्होंने पासपोर्ट लिए हैं वही बाहर पैसे लेके गए। बिल्कुल ठीक। रजा हारून साहब, आपकी तरफ आना चाहूंगा। हुजूर, आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब, ऑनरेबल जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, मेरे पसंदीदा जजेस में से एक, उनके सामने केस लगता है एक तैनाती का, एक गैर कानूनी तैनाती का, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA के ट्राइब्यूनल में फाइनेंस की मेंबर की पोजीशन के लिए। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने बड़े अच्छे रिमार्क्स दिए मेरी नज़र में। वो कहते हैं कि रिटायर्ड जजेस ने ज़्यादा बेड़ा गर्क किया हुआ है और उन्हें ट्राइब्यूनल्स में जाने का बहुत शौक होता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि रात को उन्हें सलूट याद आते हैं तो वो सोने नहीं देते। मेरा सवाल आपसे यह है कि हमारे नौजवान बड़े निगलेक्टेड फील करते हैं पाकिस्तान के अंदर, स्पेशली जिस तरफ मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने भी कहा कि जजेस को बड़ा शौक होता है, रिटायर्ड जजेस को, कि वो किसी ट्राइब्यूनल में लग जाएं, और पाकिस्तान में रिटायर्ड को ही ज़्यादा नौकरियां मिल रही हैं बनिस्बत नौजवानों के। ऐसे में हम कहते हैं नौजवान हमारा बड़ा एसेट है, नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा होने चाहिए, लेकिन वो उनका मोराल गिर जाता है, वो डीमोटिवेट हो जाते हैं। वो कहते हैं बाहर जाके पेट्रोल पंप पर पेट्रोल डाल लूँ, ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत पाकिस्तान में अपना करियर परसू करूँ। योर ओपिनियन सर, हमारी इकॉनमी कहाँ जा रही है? क्या उम्मीद की किरण है आपके पास सर? बहुत बहुत शुक्रिया तेरा भाई। जैसे अभी जावेद भाई ने बताया इंडस्ट्री का हाल या तिजारत का हाल, तो ये बिजनेस कम्युनिटी से वाबस्ता है, बेहतर बता रहे हैं आपको, इनकी बात में ज्यादा वजन है। 3 बड़े इश्यूज होते हैं हर दौर में, बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई। ये बुनियादी तौर पे फर्स्ट ईयर को मुतासिर कम करते हैं, वर्किंग क्लास को ज्यादा करते हैं। जो इंडस्ट्री है, जो ट्रेड कर रहा है या एक्सपोर्ट कर रहा है, प्रोडक्शन कर रहा है, वो तो कहीं ना कहीं से अपने प्रॉफिट में जो लॉस हो रहा है उसको मैनेज कर लेता है। लेकिन एक जो वर्किंग क्लास है, जिसकी एक फिक्स सैलरी है, जो सैलरीड क्लास कहलाती है, या डेली वेजेस वाले, उनके पास तो कोई जरिया नहीं होता कि उनका जो अखराजात में महंगाई की वजह से इजाफा हो रहा है वो कैसे पूरा करें। तो ये हमें अगर सोचना पड़ेगा गवर्नमेंट को कि ठीक है मुश्किल हालात है, हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि हमारे 2 बॉर्डर्स पे जंग की कैफियत है। ईरान अमेरिका का मामला चल रहा है, इधर हमारा अफगानिस्तान के साथ है, तीसरा हमारा बॉर्डर इंडिया को लगता है जहां से हॉस्टिलिटी है। तो हम रीजन के हिस्से में बैठकर अपने आप को मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि रीजनल कॉन्टेक्स्ट में बहुत मुश्किल वक्त है। लेकिन इस बात में कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान का आम शहरी, पाकिस्तान की वर्किंग क्लास, मिडिल क्लास, सैलरीड क्लास जो है वो बहुत परेशान है। टैक्सों का बोझ है, हमारी यूटिलिटीज की जो कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा हो गई है, हाउस होल्ड एक्सपेंसेस बजट से बाहर हो गए हैं। इसी तरीके से जो हमारा डेली वेजेस वाला है, जब एक्टिविटी नहीं होगी, इंडस्ट्रीज नहीं होंगी, कारोबार नहीं होगा, तिजारत नहीं हो रही होगी, तो डेली वेजेस वाले को मजदूरी के मौके नहीं मिलते। तो जो हमारा सबसे निचला तबका है या उससे ऊपर लोअर मिडिल क्लास है, वो तो बहुत मुतासिर है, इसमें कोई शक नहीं। और गवर्नमेंट जो है, देखें गवर्नमेंट के कुछ फंक्शन जो है ना तलब भाई, ठीक है, वज़ीर आज़म साहब, हमारे चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल साहब, या खारजा के जो वजीर हैं सागडार साहब, ये सब लोग तो चलो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट है, उसमें हमारी पोजीशन है, हम उसके अंदर सालिसी का किरदार, उनकी मसरूफियत तो समझ आती है। लेकिन पूरी बाकी गवर्नमेंट किधर है?
یا صوبائی گورنمنٹس کے ادارے ہیں، یہ سب تو ان کے ڈومین میں آتا ہے۔ رضا بھائی میرا ایک سوال، رضا بھائی میرا آپ سے ایک سوال، رضا بھائی یہ جو اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی کی میٹنگ ہوتی ہے اور جو اس کے پوائنٹرز آتے ہیں باہر کہ بلوچستان کے بیوروکریٹس کے لیے کروڑوں روپے مختص کر دیے جاتے ہیں، 31 کروڑ روپے، کینبس کنٹرول اتھارٹی 10 کروڑ روپے، ہاکی ٹیم 3 کروڑ روپے، میرا سوال یہ ہے کہ میری توقعات یہ تھیں رضا صاحب کہ اس اقتصادی رابطہ کمیٹی میں منظوری دی جائے گی کہ سندھ کے اندر بلوچستان کے اندر موٹر وے بنے۔ شہباز شریف صاحب نے کہا تو بجلی کی قیمتیں جو میں گھٹا نہیں رہا ہوں، جو پیسے بچیں گے وہ بلوچستان کے اس خونی شاہراہ پر لگائیں گے۔ سیڈلی نہ اکنامک کوارڈینیشن کمیٹی نے کسی اہم شاہراہ کی منظوری دی، نہ پاکستان کی دور دراز گاؤں جہاں بجلی نہیں ہے، گیس نہیں ہے، پانی نہیں ہے، وہاں پر کوئی لائن ڈالی جا رہی ہے۔ لگ یہی رہا ہے کہ اپنوں کے اندر ریوڑیاں تقسیم کی جا رہی ہیں۔ رضا بھائی بالکل ایسا ہی ہے، لیکن جہاں تک ایک اس میں ذرا ایکسیپشن کر لیں تھوڑا سا، ہاکی ٹیم کے پاس کوئی بجٹ نہیں ہے، کرکٹ ٹیم کے پاس تو پی سی بی ہے نا، بلینز آف ڈالرز ہیں پیسے، تو وہ تو ہاکی ٹیم کے پاس کوئی بجٹ نہیں ہے، بیچارے بڑے سر وہ قومی کھیل ہے نا سر، قومیت کو ہم لوگ ترجیح نہیں دے رہے ہیں۔ نہیں سر، میں دوسری بات کروں گا، 3 کروڑ رکھے ہیں تو وہ بھی کم رکھے ہیں، ان کو تو بیچاروں کو زیادہ پیسے دینے چاہیے، بچے ہمارے محنت کر رہے ہیں اور ان کے پاس کوئی بجٹ نہیں ہوتا، کس طرح رہتے ہیں باہر جا کر، ہم نے ویڈیوز دیکھی، تو اس ایکسیپشن کو ہٹا لیں بس، وہ ایک ٹھیک قدم ہے۔ لیکن جہاں تک یہ ہے کہ پبلک کو آسٹیرٹی دینا، پبلک کو ایک ہوپ دینا، آپ یقین مانیں سر لوگوں کے پاس ہوپ نہیں ہے، امید نہیں ہے، کوئی نظر بھی نہیں آ رہی کہ آگے کیا حالات بہتر ہوں گے، تو حکمرانوں کو اس پر سوچنا چاہیے، یہ بڑے امپورٹنٹ ایشوز ہیں، اور اس سے اگر وہ، اور اس دوران میں اگر اس طرح کے اخراجات ہوں گے تو پھر ظاہر ہے کہ غصہ عوام میں، غم و غصہ جو ہے وہ زیادہ ہو۔ اور پھر اس دوران جب سوشل میڈیا پہ ایسی خبریں قیاس آرائیاں کی جائیں گی کہ پیپلز پارٹی کے سیاست اور کو پیک کیا جا رہا ہے، ان کی شطرنج کو پیک کیا جا رہا ہے، تو پھر آپ کیا کہیں گے رضا بھائی؟ نہیں، سیاست کسی کی پیک نہیں ہوتی، نہ پی ٹی آئی کی ہوگی، نہ پیپلز پارٹی کی ہوگی، نہ مسلم لیگ کی ہوگی۔ سیاست میں اتار چڑھاؤ آتے ہیں، اونچ نیچ ہوتی ہے، کبھی اچھے دن ہوتے ہیں، کبھی برے دن ہوتے ہیں، کبھی صبح ہوتی ہے، کبھی رات ہوتی ہے۔ سیاست میں اگر آپ کی آئیڈیالوجی مضبوط ہے اور اگر آپ کی لیڈرشپ جو ہے وہ کنسسٹنٹ ہے، کمیٹڈ ہے، تو پھر یار آپ کے پاس 2 آدمی بھی رہ جائیں گے نا، آپ دوبارہ شروع کر لیں گے۔ سیاست تو کسی کی ختم نہیں ہوتی، یہ ہماری سب کی خوش فہمی ہوتی ہے، لیکن ہمارے یہاں ایک بہت بڑا ایشو اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنی پولیٹیکل لائکنگز اور ڈس لائکنگ کو لے کے نا ملک میں ایک جو ہے انسٹیبلٹی کریٹ رکھتے ہیں۔ ہم اس طرح کی افواہوں پہ مبنی خبریں ڈالتے ہیں، پریزیڈنٹ صاحب کی صحت کے متعلق خبریں آ گئی، اب یہ خبر آ رہی ہے، تو کوئی کسی کو آؤٹ نہیں کرتا، بلکہ اپنی جب ہم یہ نیگیٹیوٹی کے ساتھ جب خبریں دے رہے ہوتے ہیں تو اس سے سیاسی عدم استحکام ہوتا ہے، جس کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، جو بیوقوفی کی بات ہے۔ ہمارا معاشی استحکام جو ہے وہ سیاسی استحکام سے وابستہ ہے۔ اس طرح کی خبریں دینا، اس طرح کا پریزیڈنٹ صاحب کے لیے ایسی بات کرنا، میں سمجھتا ہوں نامناسب ہے، بالکل نامناسب۔ نیازی صاحب آپ کی نظر میں ملک کی معیشت کی راہ کس طرف گامزن ہے؟ وزیر خزانہ کا اطمینان آپ کی نظر میں کون سی وہ وجوہات ہیں کہ وہ اتنے ریلیکسڈ اور خوش نظر آ رہے ہیں کہ ہماری ڈائریکشن اچھی ہے؟ جتوئی مجھے تو سیاسی اشرافیہ کی معیشت بہتر نظر آئی ہے، کیونکہ انہیں سب چیز مہیا ہے، انہیں گیس ہے، بجلی ہے، فری میں ہے، پیٹرول ہے۔ عوام کی جو حالت تو بہت پتلی ہے اور پاکستان کی معیشت بھی پتلی ہے، اس کی ملک بہت مشکل سے، میں تو اب کہتا ہوں کہ سروائیول کی بھی گنجائش نہیں رہی۔ جہاں ایک ملک کے قرضے دوسرے ملک کے لے کے ادا کیے جائیں تو آپ خود اندازہ کریں کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہیں۔ اس وقت آپ کی معیشت جو ہے وہ صرف اور صرف جو ایگزیکٹو کی اور باقیوں کی بہتر ہے، ان کو اچھی اچھی گاڑیاں، ان کو نئے نئے طیارے دیے جا رہے ہیں، تو ان کی تو بہتر ہو گئی ہے۔ پاکستان کی حالت تو بہت پتلی ہے۔ آپ خود سوچیں کہ کسان جو ہے بیچارہ پہلے ہی پسا ہوا تھا، اوپر سے ان کو اتنا مہنگا ڈیزل دیا گیا، جو ہارویسٹنگ سیزن ہے اس میں وہ تو اپنی جو لاگت ہے وہ بھی واپس نہیں کر سکا۔ اور پھر آپ خود اندازہ کریں کہ جہاں پہ عام لوگ آپ روزمرہ کی زندگی کو دیکھیں، شاید ضرورت کو دیکھیں، تو قیمتیں جو ہے وہ 30%، 40% سے اوپر جا گئی ہے۔ پیٹرول جو ہے اب تو قیمت خرید سے بھی قوت جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ تو آپ خود انداز جو آپ کی جو اکانومی کی ایکٹیویٹیز تھی وہ بہت کم رہ گئی ہیں۔ آپ کی انڈسٹری پہلے ہی بند تھی، آپ کا جو امپورٹ بل وہ بڑھ گیا ہے، آپ کا ایکسپورٹ بل کم ہو، ایکسپورٹس جو ہے وہ کم ہو رہی ہیں اور بہت ہی شدید کمی آئی ہے ان میں۔ تو آپ اندازہ کریں، آپ مجھے کوئی ایک ادارہ ایسا اٹھا کے دیکھ لیں جس نے کہا ہو کہ جی ہم نے گروتھ کی ہے، سوائے آنیاں جانیاں تو ٹھیک ہے ہمیں لگی ہوئی ہیں، لیکن مجھے بتائیں کہ آپ نے ان ریئل سینس کیا عام لوگوں کی زندگیوں کو، اب کل ہی دیکھ لیں کہ اسٹیٹ بینک نے تو شرح سود میں 1% کا اضافہ کر دیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ڈکلائن میں آئے ہیں، آپ گروتھ میں نہیں آئے۔
آپ دہلی کے حساب سے تقریباً اربوں روپے کا قرضہ بارو کر رہے ہیں مختلف بینک سے اور انٹرنیشنل ایجنسی سے. تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے جو ریزروز ہیں وہ کس سے بڑھ رہے ہیں؟ تو قرضوں سے ہی بڑھ رہے ہیں نا. تو مجھے کو اپنے پیروں پہ کھڑا ہوتا پاکستان تو نظر نہیں آ رہا. یہ بدقسمتی ہے کیونکہ ہم نے ادھر ہی رہنا ہے اور پاکستان کی اکانومی اگر نہیں بہتر ہوتی تو عام آدمی, جیسے خود آپ اپنے بیانیے میں کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی بے روزگاری جو اس وقت جو ہے وہ شدید ترین ہو چکی ہے. لوگوں کو جانوں کے لالے پڑ گئے ہیں, کھانے کے لالے پڑ گئے ہیں. اب تو زندگی جو ہے مشکل سے مشکل ترین ہو چکی ہے. اس حالات میں آپ کہاں کھڑے ہیں؟ اور یہ کہنا کہ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو اسی طریقے کے ساتھ ہے جیسے فرانس کی ملکہ نے کہا تھا کہ یہ لوگ کیا مانگ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جی کہ یہ تو گندم مانگ رہے ہیں. انہوں نے کہا جی کیک پیسٹریاں کیوں نہیں کھا لیتے؟ یہ حکمران تو لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کیک پیسٹریز کھا لیں, حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ ان کے پاس تو زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں. ہیلتھ کا آپ نے سسٹم کا بیڑا غرق کر دیا, تعلیم کا بیڑا آپ نے غرق کر دیا. آپ نے خود کہا کوئی نئی روڈز, کوئی نیا انفراسٹرکچر کوئی کھڑا کرنا ہے جس میں عام آدمی جو ابھی جو ریسنٹلی انہوں نے ای سی سی جو آپ کہہ رہے ہیں اس میں انہوں نے جو پاس کیے ہیں اس میں کہیں کیا ہے ایسا کام جس میں انہوں نے عام آدمی کو بدلنے کے لیے کوئی فنڈز رکھے ہیں یا اقدامات کیے ہیں؟ مجھے وہ بتا دیں. نہیں سر, صرف سرکاری افسران کے لیے مراعات رکھی گئی ہیں. اتھارٹیز میں جہاں پہ افسران بیٹھے کو کام نہیں کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے مراعات رکھی گئی ہیں. اور پی آئی اے کیونکہ ہم نے بیچ دی ہے تو 6 ارب روپے اس کی ہولڈنگ کمپنی کو دے دیے ہیں. نہ سندھ کے موٹر وے, نہ بلوچستان کے موٹر وے, نہ گیس کی لائن, نہ بجلی کی لائن, نہ پانی کی لائن. کہتے ہیں نا بیسک نیسیسٹیز کے اوپر حکومت کی توجہ نہیں. جتوئی میرا سوال ہے, دیکھیں ہم نے پی آئی اے بیچ دی تو ہم اس کو اب 6 ارب روپے کس کے دے رہے ہیں؟ وہ ہم نے قرضے اٹھا کے دوسری کمپنی میں ڈال دیے تھے. اس کمپنی میں کو ادائیگیاں کرنی ہوگی, تنخواہوں کی, سود کی, وہ کہاں سے ہوگی؟ وہ ہمیں ہی کرنی ہوگی. سر آپ کو تو معلوم ہے کہ ہم نے ایک طرف 10 ارب کا ایک جہاز خریدا ہے, دوسری طرف 10 ارب میں 33 جہاز دے دیے ہیں. یہ تو ہم سب جانتے ہیں سر, پاکستانی سمجھ گئے ہیں. میری بات سن لینا, جب آپ نے 10 ارب روپے میں پی آئی اے بیچ دی, اب اس کی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا جو قرضے ہیں وہ ہم نے اتارنے ہیں, یا جن کو ہم نے 10 ارب بیچ دی اس کے جو کھربوں روپے کی جو ایسٹس ہیں وہ کدھر چلے گئے ہیں پھر؟ سر اب سمجھے نا, آپ عقل مند ہیں, آپ کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے نا سر. عمران خان کی آنکھ کا علاج جاری ہے, 4تھی انجیکشن لگ چکی ہے پمس کے اندر, اور اس کے اوپر گفتگو کریں گے. امجد علی خان نیائی صاحب, آپ سے شروع کروں گا. نیائی صاحب, جب سے یہ امریکہ ایران اسرائیل جنگ شروع ہوئی اس کے بعد سے ہم جانتے ہیں کہ ٹیلی ویژن کے اوپر تقریباً 1-1.5 ماہ سے عمران خان کا ذکر تقریباً ناپید ہو چکا ہے, نہ ہونے کے برابر ہے. اور اب یقیناً ان کا علاج بھی ہو رہا ہے. ایوری ون از کنسرنڈ ان کی صحت کے حوالے سے کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا یاب کرے, ان کی مشکلات آسان کرے. آپ کی نظر میں عمران خان صاحب کی صحت اس وقت کیسی ہے؟ آنکھ کا علاج کہاں تک پہنچا ہے؟ کتنا آگے بڑھنا ہے؟ اور کیا ان کی صورتحال ہے؟ اس کے اوپر تھوڑی سی بات کیجیے گا امجد علی خان نیازی صاحب. جتوئی پہلی تو بات ہے کہ کوئی محفل ہو, کوئی شادی ہو, کوئی دکھ ہو, اور یہ ہو نہیں سکتا کہ خان صاحب کی بات نہ ہو. یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے. آپ کی یہ بات کہ جی ٹی وی پہ بھی مختلف, شاید آپ کے شو میں نہیں لیکن بات چیت ہوتی رہتی ہے. لیکن افسوسناک بات ہے کہ گورنمنٹ کا رویہ جو ہے وہ انتہائی انتقامانہ ہے, فسطائیت سے بھرا ہوا رویہ ہے. ہم سمجھتے ہیں پاکستان کی جو موسٹ پاپولر پارٹی ہے ان کے وہ سرپرست اعلیٰ ہیں, پیٹرن ان چیف ہے, لیکن بدقسمتی سے انہیں جو ہے صحت کے حوالے سے وہ سہولیات حاصل ہے جو ہمیں بڑی ہے اوورسیز پاکستانی کو, ود ان پاکستان کمیونٹی کو. کہ خان کے جو صحت کے حوالے سے کوئی مصدقہ ہمیں اطلاع نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے جو ہے کسی ہمارے خان کے جو ذاتی معالج ہیں, ان کی فیملی ہے, ان کے ذریعے سے مستند رپورٹس حاصل کی جائیں اور پھر ان کو پبلک کے سامنے رکھا جائے کہ انہیں آنکھ کے حوالے سے یا ان کی صحت کے حوالے سے جو ایشوز آ رہے ہیں, کیا مطلب ان کے اوپر سنجیدگی گورنمنٹ نہیں دکھا رہی, جو بہت ہی افسوسناک بات ہے. یہ تو ایک بہت بڑی فسطائیت ہے جس کا اللہ نہ کرے وہ خود اس چکی میں آئیں اور پھر وہ کہے کہ جی ہمیں علاج معالجے کی سہولت مہیا نہیں ہے. حالانکہ ایسا جب وہ میاں صاحب جب بیمار تھے تو خان صاحب نے تو ان کو باہر جانے کی بھی اجازت دے دی تھی, اور علاج کے حوالے سے کسی بھی لیڈر کو جو ہے وہ روکا نہیں گیا تھا. لیکن آج جو خان صاحب کی جب صحت خراب ہے
خان صاحب کی صحت کے حوالے سے تشویشناک رپورٹس دی جا رہی ہیں, آنکھ کے حوالے سے رپورٹس دی جا رہی ہیں. تو ان حالات میں فوری متقاضا جو کرتا ہے کہ وہ ان کے ٹیسٹ کرائے جائیں اور عام آدمی کے ساتھ شیئر کیے جائیں. نیازی صاحب اگر خان صاحب ڈیل کر لیں, خان صاحب تھوڑی سی ڈیل کر لیں, خان صاحب تھوڑا سا نرمی دکھائیں, تھوڑی سی فلیکسیبلٹی دکھائیں اور ڈیل کر کے باہر چلے جائیں نواز شریف کی طرح اور باہر جا کے اپنی سیاست کو کنٹینیو کریں, تو ڈونٹ یو تھنک کہ ان کو ایک لائف لائن مل جائے گی؟ موجودہ سسٹم میں تو باہر نہیں آنے والے. جتوئی ان کا یہ کہنا ہے کہ میں جو ہے میرے جو کیسز ہیں وہ میرٹ کی بنیاد پہ دیکھے جائیں, اور میں پاکستان کی بنیاد پہ تو انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میں مذاکرات نہیں کرتا. پاکستان کی اکانومی ہو, پاکستان کی سیکیورٹی ہو, پاکستان ہو, ان کے لیے ان کی جان بھی حاضر ہے, اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ مجھ سے زیادہ جو ہے وہ پاکستان ضروری ہے. تو اس سے ایک ایسا لیڈر, جب ابھی جنگ کی بات ہوئی تو آپ دیکھیں کہ آفرین ہے, اس نے کہا ہے کہ راولپنڈی کا جو جلسہ ہے وہ ختم کر دو, تاکہ اس ماحول میں جہاں پہ بہت سارے ایشوز تھے, تاکہ جو فارن ڈگنیٹیز آنے تھے انہیں آنے میں کوئی رکاوٹ نہ بنے. تو آپ خود دیکھیں کہ وہ آج بھی پاکستان کی سوچ رکھتا ہے, آگے کی سوچ رکھتا ہے, چھوٹی سوچ نہیں رکھتا. رائٹ. رضا ہارون صاحب, آپ کی نظر میں کیا عمران خان صاحب کو اپنے علاج کے لیے تھوڑی سی فلیکسیبلٹی دکھاتے ہوئے کوئی ڈیل کر لینی چاہیے, باہر جا کے بھی اپنی سیاست کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں, کیونکہ موجودہ سسٹم میں ان کے لیے کوئی ریلیف نظر نہیں آ رہا. آپ کی اوپینین میں عمران خان صاحب کے پاس اس وقت کتنے آپشنز ہیں, ان کو کون سا آپشن لینا چاہیے اور کیوں وہ ڈیل نہیں کر رہے؟ سیاست میں تو ڈیلز ہوتی رہتی ہیں. رضا صاحب بالکل, کہ سب سے پہلے تو ہمیں یہ دعا بھی کرنی چاہیے اور نیک خواہشات رکھنی چاہیے کہ خان صاحب کی آنکھ کا مسئلہ جو ہے وہ اتنا سیریس نہ ہو جتنا بتایا جا رہا ہے. مکمل صحت ہو ان کے ساتھ, اور تمام معاملات علاج معالجے کی جو سہولت ہے بے شک سرکاری سطح پہ دی جا رہی ہو وہ A1 کوالٹی کی ہو, اور اس کا مکمل علاج ان کا کیا جا رہا ہو. جہاں تک میری نالج ہے وہ میرے خیال میں چوتھی وزٹ تھی جو رات میں ان کو لے گئے, ان کو جو انجیکشن وغیرہ دینے تھے. مجھے امید ہے, میں اچھی امید رکھتا ہوں کہ اگر علاج ہو رہا ہے اور خان صاحب اگر اس سے مطمئن ہے اور اس سے بہتری آتی تو بہتر ہے. تو پہلی بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات جو آپ نے کہی, دیکھیں ہم تو تحریک انصاف کے ممبر نہیں ہیں, لیکن ایز اے سیاسی ورکر, ایز اے گراس روٹ ورکر, جو تحریک انصاف ہے اس کو اپنے معاملات پہ خود بھی بیٹھ کے جائزہ لینا ہوگا کہ یہ کہاں کھڑے ہیں, اور کیا یہ ساری کی ساری جو ایپیسوڈ ہے جہاں جی آ کے کھڑے ہو گئے ہیں بند گلی میں, کیا اس میں خان صاحب کا قصور ہے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں ان کو تو جیل ہو گئی تھی, وہ تو اندر چلے گئے تھے. اس کے بعد کیا لیڈرشپ جو ہے وہ پارٹی کو سنبھال سکی؟ کیا لیڈرشپ کا ڈیوائیڈ یا ان کے بیانات یا اس سے بڑھ کر جو یہ اپنے آپ کو لا تعلق نہیں کر پائے, کٹ آف نہیں کر پائے اپنی سوشل میڈیا ٹیم سے, اپنے ڈیجیٹل یوٹیوبر سے, جو کہ مغلظات اس حد تک بکتے ہیں اب کہ وہ باقاعدہ اب رنگ دینے لگے اینٹی اسٹیٹ. مطلب اینٹی اسٹیٹ ان کی جو ہے وہ ترجمانی ان کے باقاعدہ نون سوشل میڈیا ہینڈل سے ہوتی ہے. پھر ان یوٹیوبرس کے سوشل میڈیا ہینڈل جو ہے پروموٹ کرتے ہیں. تو خان صاحب کے لیے مشکلات میں اضافہ اس وقت تحریک انصاف خود پیدا کر رہی ہے. خان صاحب کے لیے مشکلات میں اضافہ ان کی لیڈرشپ کا یکجا متحد نہ ہونا ہے. ابھی بھی دیکھیں نا, جن میٹنگز کی اطلاعات ہمیں ملتی ہیں خبروں سے, سوشل میڈیا سے, وہ یہی ملتی ہیں کہ جب میٹنگ ہوتی ہے کوئی نہ کوئی فساد ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ہنگامہ ہوتا ہے. اور خان صاحب کا اپنا اعتماد, اگر آپ نے کہا خان صاحب کی آپ نے بات کی, تو اگر ان کا اپنا اعتماد دیکھیں تو انہوں نے سیاست جو ہے پی ٹی آئی کی, with all due respect to نیازی صاحب, بڑے سینئر آدمی, انہوں نے سیاست جو آؤٹ سورس کر دی تحریک تحفظ آئین پاکستان والوں کو. قومی اسمبلی میں انہوں نے اپنی جو اپوزیشن لیڈر کا تھا وہ دے دیا چکدئی صاحب, سینٹ میں انہوں نے دے دیا علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو. سب محترم ہے, لیکن یہ پی ٹی آئی کے لوگ تو نہیں ہے نا. تو پی ٹی آئی ایز اے پارٹی ایکسسٹ کہاں کرتی ہے؟ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے کدھر؟ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی مشاورت کیا ہے, پالیسی کیا ہے؟ جب آپ دیکھتے ہیں سہیل حفیظ صاحب جب جلسے سے خطاب کرتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے اپنی جذباتیوں میں بہت ساری باتیں کرتے ہیں, لیکن جب ان سے پوچھا جائے یا گور صاحب سے پوچھا جائے تو بولتے ہیں یہ مینڈیٹ تو خان صاحب نے چکدئی صاحب کو دے دیا. تو یہ جو ان کا کنفیوژن ہے کہ پارٹی کہیں دائیں کھڑی ہوئی ہے, لیڈرشپ کہیں بائیں کھڑی ہوئی ہے, خان صاحب بیچ میں کھڑے ہوئے ہیں, تو وہ اس وقت تنہا ہو گئے, آئسولیٹ ہو گئے. ایسے میں سیاست میں آپ نے درست فرمایا, ایسے موقع آتے ہیں کہ جہاں مفاہمت کرنی چاہیے, جہاں بات چیت کرنی چاہیے, جہاں حکومت اور دیگر سیاسی جماعتوں سے, ان سیاسی جماعتوں سے جو کہ پاکستان کی بڑی سیاسی جماعتیں, پیپلز پارٹی ہو گئی, مسلم لیگ نواز ہو گئی, فضل الرحمان صاحب ہو گئے, دیگر اور سیاسی جماعتیں ہیں جن کا کہ ایک ملک کے اندر ان کے پاس ایک لیڈرشپ ہے, ان کے ساتھ انٹریکشن ہونا اگر ان کی پارٹی چاہتی ہے
مذاکرات کرنا, ان سے بات چیت کرنا, اس سرکل میں ان کو جانا ہوگا. یہ جس مائنڈ سیٹ اور جس سرکل میں یہ فکس ہو گئے ہیں, اس میں باہر نکلنے کا نہ کوئی دروازہ ہے نہ کوئی کھڑکی ہے. یہ تو بند کمرے میں جا کے بیٹھ گئے, اپنے آپ کو بند کر لیا. تو اس کا سب سے زیادہ نقصان پولیٹیکل کیا کہ نابلد ہونے کا یا پولیٹیکلی اتنا ایکسپیرینس نہ ہونے کا نقصان ہے, جو خان صاحب اس وقت جیل میں جو بھی ان کو سہولیات نہیں ہو رہی وہ بھگت رہے ہیں. سو آئی وڈ ناٹ سے کہ یہ خان صاحب کی اپنی کوئی وہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پیچھے لیڈرشپ ہی موجود نہیں ہے. نیازی صاحب, وڈ یو لائک ٹو ریسپونڈ سر؟ لیڈرشپ بالکل موجود ہے. میں نے پہلے کہا کہ خان صاحب جو ہے وہ کسی این آر او کی تلاش میں نہیں ہے. خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ میرے کیسز, میں نے پہلے ریپیٹ کر دوں, میرے کیسز جو ہے وہ میرٹ کی بنیاد دیکھی جائے, اور میں بات چیت جو ہے ہمیشہ پاکستان کی بنیاد پہ کروں گا. پر نیازی صاحب سوری ٹو انٹرپٹ, جس ملک میں روزانہ ہر گھنٹے ہر منٹ ہر سیکنڈ میرٹ کا قتل عام ہو رہا ہو, وہاں پہ سابق وزیر اعظم 3 سالوں کے بعد جیل میں بیٹھ کے بولے میرے کیس میرٹ پہ سنے جائیں, اچنبے کی بات نہیں سر؟ جتوئی ہمیشہ جو امید کا دیا جو ہے نا, وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کہتی ہے کہ میری رحمت سے کبھی بھی مایوس نہ ہو, اور قوم کو جو ہے کبھی بھی مایوسی کا ہم درس نہیں دینا چاہتے. ہم آگے بڑھنے کی, پروگریسو رہنے کی ہمیشہ تلقین کرتے رہیں گے, کیونکہ اسی میں قومیں جو ہے وہ ترقی کرتی ہیں. خان صاحب قوم کو وہ سبق پڑھا رہے ہیں جو سبق قوم نے کبھی پڑھنے کے لیے رضامندی ظاہر ہی نہیں کی سر. اس کے باوجود بھی آپ کو اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے تاکہ ہم آگے کی طرف بڑھ سکیں. آمین. اللہ تعالیٰ آپ عمران خان صاحب کو کامیاب کرے ان کے مشن میں, کیونکہ لگ یہی رہا ہے کہ ان کا مشن بہت مشن امپاسبل ہے. اللہ تعالیٰ کین میک اٹ پاسبل. تو جنگ جاری ہے اس خطے کے اندر, اس کے اثرات, کیا حالات, کیا مستقبل, گفتگو کا آغاز امجد علی خان نیازی صاحب آپ سے کرنا چاہوں گا. نیازی صاحب, ہم جانتے ہیں ایران کا جو دورہ روس تھا, اس کے بعد روس نے پلیج کیا ہے کہ ہم ایران کی سپورٹ جاری رکھیں گے, مدد کریں گے جس طریقے سے ہم کر سکتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا, اس کے بعد اس قاتل نے جو خط لکھا تھا اس میں لکھا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ مبینہ طور پہ ریپسٹ اور پیڈوفائل ہیں, اس لیے میں ان کے اوپر حملہ کر رہا ہوں. ڈونلڈ ٹرمپ اگلے انٹرویو میں جواب بھی دیتے ہیں کہ میں ریپسٹ نہیں ہوں, پیڈوفائل نہیں ہوں. تو لگ یہی رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی مشکلات مسلسل بڑھ رہی ہیں, ایران کی مشکلات کم ہو رہی ہیں. اور مجھے سورہ فیل یاد آتی ہے جب اللہ نے اپنے کنکر سے ابابیل کے ذریعے ہاتھیوں کو ختم کیا تھا. آپ کی رائے اس پوری صورتحال پہ نیازی صاحب؟ اس وقت دنیا جس نہج پہ کھڑی ہے, جس وہ پھر ایک لفظ آتا ہے کہ نازک موڑ تک پہنچ چکی ہے, تو اس ماحول میں صبر و تحمل جو ہے وہ بڑا ضروری ہے, اور ڈپلومیسی جو ہے وہ بہت ہی اہم ہے. کیونکہ اگر مکالمہ ختم ہو جائے گا, جنگ تو ایران کے ساتھ جو امریکہ اور اسرائیل کر چکے ہیں, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ 30 ہزار ٹن کے جو ہے ہزار کے جو ہے وہ بم گرا چکے ہیں, اور اس کے باوجود بھی ایرانی قوم نے استقامت دکھائی ہے اور حوصلے کے ساتھ کھڑی ہے. حالانکہ پورا ان کا انفراسٹرکچر تباہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے, لیکن وہ اپنے اصولوں پہ ڈٹے ہوئے ہیں. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ مکالمے کو آگے بڑھایا جائے, سفارت کاری کو آگے بڑھایا جائے, کیونکہ دنیا کسی بھی طریقے کے ساتھ تیسری عالمی جنگ کی متحمل نہیں ہو سکتی. آپ خود سوچیں کہ اس جنگ نے آپ کی جو انفلیشن ہے وہ کہاں تک پہنچا دی ہے, اور آپ دیکھیں کہ ایون یورپ ہو, امریکہ ہو, ایون کینیڈا ہو, آسٹریلیا ہو, وہاں پہ پرائسز پیٹرولیم کی جو کتنی بڑھ چکی ہیں اور اشیاء ضرورت کتنی بڑھ چکی ہے. ایون جی سی سی کنٹریز جو ترقی کی آخری منزلیں طے کر رہا تھا, ان کی اکانومیز جو ہے وہ کتنی سفر کر رہی ہیں. اور پیچھے وہ جو ایل این جی کا کہہ رہے تھے کہ جی ایل این جی جو ہے اس کو اپنی پوری بوم پہ آتے آتے کئی سال لگیں گے, اور ابھی بھی ابنائے ہرمز جو ہے وہ بند پڑی ہے, اور اس پہ اوپر تنازع جو ہے وہ مزید شدت اختیار کرتا جا رہا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ کا جو کروڈ آئل ہے وہ کتنا آج بھی $111 سے نہیں جی 111 کراس کر گیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کراس کر رہا تھا. بالکل ٹھیک. نیازی صاحب آپ کی اجازت سے رضا ہارون صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گا. سر, ہر کوئی بات کرتا ہے ورلڈ وار 3 کی رضا صاحب, جبکہ میں اگر آبزرو کروں دنیا میں یوکرین جنگ, رشیا جنگ, ایران جنگ, امریکہ اسرائیل, لبنان, غزہ, سوڈان, صومالیہ, چیڈ, مالی, سیئرا لیون, آئیوری کوسٹ, کانگو, مجھے تو لگتا ہے کہ آدھی دنیا میں آلریڈی اس وقت جنگ ہو رہی ہے. تو ورلڈ وار 3 میری نظر میں تو چل رہی ہے. رضا ہارون صاحب آپ کی نظر کیا کہتی ہے؟
तो भाई देखें, एक तो हमें खुदा का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए कि जो जंग शुरू हुई थी अमेरिका ईरान की, जो इसराइल जैसे फितरे ने शुरू की थी, वो उस पर सीज फायर हुआ है, और वो सीज फायर अब गैर मुय्यना मुद्दत के लिए आगे बढ़ गया। तो कम से कम इस खित्ते में जो जंग वाली बात थी, या जो मिसाइल दागे जा रहे थे, बम मारे जा रहे थे, वो थमा हुआ है। और उसका क्रेडिट जो है हमें बिल्कुल आगे बढ़ के एहतराम के साथ और बड़ी खुशी के साथ पाकिस्तान को लेना चाहिए, पाकिस्तान की क़यादत को लेना चाहिए कि वज़ीर आज़म साहब, फील्ड मार्शल साहब और फिर वजीर खारजा साहब की इन्वॉल्वमेंट से और ममालिक से बात करके अमेरिका, ईरान और दीगर ममालिक को कॉन्फिडेंस में लेके वो माहौल पैदा किया है कि जंग फिलहाल इस खित्ते में रुक गई है, और ये हमारे लिए अच्छी बात है, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। जहां तक ये है कि जब ये माहौल हो जाता है और दुनिया की जो सबसे महंगी कमोडिटी है, तो आपको पता है वो ऑयल है, ऑयल पे ही जंगे होती हैं। सारा मिडिल ईस्ट का अगर आप पहली जंग अजीम के बाद से देख लें, जिस तरह उसका हिस्से बुकरे किए गए थे, और उसकी दूसरी जंगी अजीम के बाद जिस तरह मिडिल ईस्ट को तोड़ा गया था और उसकी बाउंड्रीज खींची गई थी, तो उसका बुनियादी मकसद ही ऑयल था। सारी दुनिया को ऑयल में इंटरेस्ट थी वहां पे। तो ऑयल जब भी रुकेगा तो पूरी दुनिया की मईशत पे उसका बहुत बड़ा असर आएगा, और पूरी दुनिया उससे मुतासिर होगी, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हर दुनिया का मुल्क। तो हमें सबसे पहले तवक्को ये करनी चाहिए कि जल्द से जल्द इन दो ममालिक के दरमियान, और मेरे हिसाब से जो मैं देख रहा हूँ, जो खबरों से मैं समझ रहा हूँ, मेरे पास कोई इन्फॉर्मेशन तो हमें तो किसी के पास नहीं है, लेकिन जो मुझे लग रहा है कि सदर ट्रम्प का जो आखिरी बयान था, जो उन्होंने गैर मुय्यना मुद्दत के लिए सीज फायर को एक्सटेंड किया, ये उनकी विलिंगनेस दिखाता है कि वो माहिदे की तरफ जाना चाहते हैं चंद बड़ी शराइत। इसी तरह ईरान को अगर आप देखें तो उसने ना सिर्फ पाकिस्तान ने एंगेज किया, बल्कि अब वो बाहर निकले हैं, ओमान गए हैं, रशिया गए हैं, ये वो बातें कर रहे हैं। वो जाहिर है कि वो भी एक अपनी साइड से उस डील की तरफ, उस डील को पहुंचने की तरफ जो है वो एक कदम उठ रहा है। तो सबसे पहला मसला तो दुनिया के लिए जो अहम तरीन है कि ये जो है मजीद एस्केलेट ना हो, बल्कि इसी स्टेज पे कोई पीस डील हो जाए। तो मैसेजेस एक्सचेंज जो हैं, कल सेंटकॉम की भी हमने आज ट्वीट देखी, तो सारी चीज हमें ये बताती हैं कि अच्छाई की तरफ मामला जा रहा है। इस मुआहिदे का होना बहुत जरूरी है इस पूरे रीजन के लिए, और इस पूरे रीजन में सब सही हो जाएगा तो उसके बाद आप देखें जो हमारे लिए इसमें जो अपॉर्चुनिटी है ना तलब भाई, वो अपॉर्चुनिटी इन क्राइसिस है कि पाकिस्तान अब दुनिया के, और ये हमें मिली है मार्का हक में कामयाबी के बाद बुनियादुल मरसूस जो है, वो जब हमने कामयाबी हासिल की है पिछले साल मई में, तो उस कामयाबी के नतीजे में अल्लाह के फजल से आज पाकिस्तान दुनिया के ग्लोबल स्टेज पे, चाहे वो डिप्लोमेसी का हो, पीस डील का हो, सिक्योरिटी प्रोवाइडर का हो, पाकिस्तान वहां आके खड़ा हो गया। अब इस क्राइसिस में हमने ये भी देखा कि ट्रांसशिपमेंट जो थी, वो जो दुबई और यूएई की तरफ जाया करती थी, वो अब डाइवर्ट होकर कराची की तरफ आई है, गवादर की तरफ आ रही। तो पाकिस्तान एक ऑल्टरनेट स्टेशन बनता चला जा रहा है शिपमेंट का। तो हमें अब इन मौके से जो ये अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगी, अब ये हमारी रियासत का काम है, हमारी फेडरल गवर्नमेंट का काम है, हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम है कि अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को इतना बेहतर बना लें कि वो जो अब अट्रैक्शन पाकिस्तान की तरफ हुई है इकोनॉमी की, जो ये शिपमेंट यहाँ पे आएंगी, तो उसको अब बरकरार रखा जाए, उसको हम एक स्टेशन प्रोवाइड करें। बहुत शुक्रिया रजा हारून साहब आपके कीमती वक्त के लिए, अमजद अली साहब आपके कीमती वक्त के लिए। प्रोग्राम के ख़िताम पर दुआ, अल्लाह ताला पाकिस्तान की मुश्किलात से हमें निजात अता फरमाए, हमारी मदद फरमाए, आमीन। यकीनन हम दुनिया पूरी एक नाजुक मोड़ से गुजर रही है, और इस बदलते वक्त में हमको भी बदलना होगा, अपने अंदर बेहतरी लानी होगी, और यकीनन अपने घर से पहले हमें सफाई शुरू करनी होगी बुराइयों की। अपना ख्याल रखिएगा व्यूअर्स, आई विल सी यू टुमारो, अंटिल देन अल्लाह हाफिज़।